یا کاشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف کربی وقرب المومنین بحق اخیک الحسین، یا ایب الفضل العباس علیہ السلام، رب صلی علی محمد وآل محمد، ہٹا کے دیکھ عبادت سے بے کے نقطے کو، چونکہ نقطہ دان لوگوں جنگ دی دھرتی ہے، عظیم حکمدار ہو میرے مرشد علی دے، پرستار ہو نجف دے والی دے، ایک نقطے تو میں ڈپٹی شروع سے کراں، ایک چیلنج سے کراں مکرو نو، سمجھنا چیلنج تسا ضرور ہے، چونکہ گل نقطے دی ہے تو تھوڑی جی بریک ہوندی ہے نقطے دی گل، وہ تازہ نوڑ ہے گہرائی پہنچنا ہے، عبادت لفظ لکھو عین بے الف دال تے، عبادت اپنے تصور ہوں سامنے کرو تے بات نقطہ سنو، ہٹا کے دے ہٹا کے، ہمت کر جرت کر، ہٹا کے دیکھ عبادت سے بے کے نقطے کو، علی نہ ہو تو عبادت نہیں ہے عادت ہے، ہائے ہائے بڑی مہربانی، تھوڑی زندگی ہوں مومنا موالیاں دا حق ہی نہیں، جشن منائے پہ دن اور منا رہے ہو تو اہلیت رکھ دیو، اور اس اہلیت نو میرے ایک عزیز نے، میرے ایک شاگرد نے بڑا سونا واضح کیتا ہے، فتوا دی دکان کھول میں دی ہے نا، خاص کر رجب شبان ہے، اور کھلے دے وہ ہیں جڑے اپنا دے جشن منا سکتے نہیں، جوانی نصیب ہوئی جڑے جشن اپنا دے مناون تو قاصر ہیں مجبور ہیں، تو بات ایسا مسکینہ تے مختلف موراں جیبچ ہونیاں، کافر مشرک غالی ہور زیادہ اگے نہ گئے، تنو سہری آؤ چلو جڑے دو مصرے میں پڑھوا چار مصرے، انہوں تو پہلے تھوڑی نسہری دی صدا سن کے دو مصرے ہور یاد آ گئے، غلط نظر بھی غلط نظر بھی علی میں نہ پا سکی پستی، نسہری کل معذرت نال مولوی دے مطابق غلط نظر بھی علی میں نہ پا سکی پتی، علی خدا نظر آیا اگر غلط دیکھا، شاباش میرے بچے، ہوں وہ نسیم صاحب دی تقریر دا ایک ٹکڑا آئی، عظیم لوگ ہیں
کیسے کیسے خطیب ذاکرین علماء کنہ ممبرہ تے اپنی بولیاں بول کے ٹر گئے، ذکر تا چلنے لیکن وہ لوگ نہیں لبنے۔ نسیم صاحب دی تقریر اس رجب دی کیفیت وچ وہ ایک جملہ فرمانے ہوندے ہیں، میرے ایک عزیز نے، میرے ایک شاعر شاگرد نے اس جملے نو چار مصرعے وچ قید کیتا ہے۔ نسیم صاحب جڑی گل کیتی تے شاعر نے لکھا، علی ولی کی بلا کے اسیر بیٹھے ہیں۔ او کرن والے ہو، یہ کرن پتلیاں چاہیے ولایت دیا، ولایت دے سورج چوں غالی نہیں، کافر نہیں، مشرک تے نشہری نہیں، اتھے آمن والے ہن کون؟ علی ولی کی ولا کے اسیر بیٹھے ہیں، قسم خدا کی سبھی بادمیر، بادمیر بندے دا ہاتھ تلے نہ رسی ہوں، قسم خدا کی سبھی بادمیر بیٹھے ہیں، بنی تھی تیرا رجب ایک لکیر کعبے میں، اسی لکیر کے سارے فقیر بہن جیو، انہ دنوں کا صدقہ مالک تینوں کسی کا محتاج نہ کرے۔ علی والے وسدے رہن، علی والے آباد رہن، علی والے سدا محفوظ رہن، جتھے جتھے بھی ولڈ اچھے علی ان ولی اللہ پڑھن والے آباد شاد رہن، اور دشمنوں کے مقابلے انہوں نے فتح ہوئے، اور فتح ہوندی بھی ہے، فتح ہوندی بھی اختتام پہ حق دی ہے۔ باطل ہمیشہ نچھن والا ہے، باطل ہمیشہ بھجن والا ہے، حق ہمیشہ قائم رہن والا ہے۔ سچ سچے، حق حق کے، باطل وقتی طور پہ انہیں پر پرزے کٹیں دے، لیکن ود جانا حق دی چاٹ لگتی ہے۔ لفظ چاٹ جنو سمجھ نہیں آئی تو تیرا رجب یاد تے کرو، جنا چاٹ لگے تو بندے ٹوٹتے ایڈے نے۔ تے دے دے حق دی چاٹ تو بچو ملو سنبھل ون۔ علی نو فرق نہیں، تو جو مکر سے، تو جو شانہ گھٹاون دی ٹرائی کر سے، علی گھٹ ویسی کائنات علی نو چھوڑ دے وے نا، علامہ ناصر دی قبر نو میرا سلام ہوے، پیر علی تیرے نام دیا پاورا، تیرے نام دیا طاقت، لڑکھڑائی جو زبان نٹ کے جلی یاد آیا، اور کوئی مشکل جو پڑی حق کا ولی یاد آیا، اور زندگی میں تو بخن کہہ کے مکرنا سیکھا، موت جب سامنے آئی تو علی یاد۔ وڈیا وڈیا نو علی یاد آ دے،
ਬੜਿਆਂ ਬੜਿਆਂ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੌਤ ਜਬ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਤੋਲੀ ਯਾਦ ਆਈ ਤੇ ਸਾਹਿਬਾਨੇ ਦੀ ਵਕਾਰ ਮਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ। ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਨਾਬ ਨੇ ਜਸ਼ਨ ਪਾਕ ਦਾ ਰੰਗ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਕਬੂਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ, ਤਲਬ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਹੋਮਨ ਤੋਂ ਮੈਂਬਰ 'ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਮੋਤੀ ਨਿਛਾਵਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ। ਮਾਲਕ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਮਾਲਕ ਇਸ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਔਰ ਤੁਰ ਕੇ ਆਵਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਜ਼ਿਕਰ ਨੂੰ ਸਜਾਵਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਲਕ ਸਦਾ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ। ਤਾਂ ਕੁਛ ਫਰਮਾਨ, ਕੁਛ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਮਿਲਾ ਜੁਲਾ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੈਫੀਤਾਂ, ਇਹ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵੀਂ ਨਜ਼ਮ ਤੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸਲਵਾਤ ਸਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਚਾਹ ਕੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਕਦੀ ਮੈਂ ਬਿਲੀਵ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਅੱਛੇ ਮੋਤੀ ਮਾਲਕ ਅਤਾ ਕਰਨ 'ਚ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਰਕਮ ਕਰ ਛੁੜੇ ਨਾ। ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਨਫੀਸ ਜਿਹੀ ਤਰ ਤੇ, ਨਫੀਸ ਜਿਹੀ ਗੁਲਕਾਰੀ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨਾ ਕਿ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਤਮਾਮ ਹੈ, ਹਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮਾਰਫਤ ਨਹੀਂ ਨਾ। ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਸਾਡਾ ਫਖਰ ਨਾਲ ਸਿਰ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਪੈਂਦਾ, ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜੋ ਸਾਡਾ ਪੀਰ ਅਲੀ ਹੈ। ਪੀਰ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਇਵੇਂ ਤਬਾਤ ਮੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਝਿੱਕੀਆਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਜਿਹਦਾ ਪੀਰ ਹੀ ਅਲੀ ਹੋਵੇ ਉਸ ਕੌਮ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਕੋਈ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਉਸ ਕੌਮ ਦਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਸੀ ਨਾ ਤਾਨ ਕੇ ਸਿਰ ਚਾ ਕਿਆ ਦੇ ਹੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਹੇ ਜਸ਼ਨੇ ਮੁਰਤਜ਼ਾ, ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਰੀਕੀਆਂ ਪੜਾਵਣ ਦੀ ਲੋੜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਸਤਰ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਹੋਵੇ ਜੋ ਕਲਮ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਹੁਣ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਟੁਰੂ ਹੈ। ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਹ ਸੁਣ ਵਾਲੇ ਸਮਝਣੇ ਦੀ ਵਕਾਰ, ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਮਿਸਰੇ ਥਾਨੀ 'ਚ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਦੋ ਦਫ਼ਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਦੋਈ ਦਫ਼ਾ ਉਹਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਹੈ। ਸਿਰ ਚਾਹੋ ਕਿ ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਾਤ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ੇਰ ਦਾ ਮਦਾ ਨਾ ਅਧੂਰਾ ਹੋਵੇ। ਸਿਰ ਚਾਹੋ ਸਾਨੀ ਮਿਸਰਾ ਮੁਲਾਜ਼ਾ, ਹੇ ਜਸ਼ਨੇ ਸਮਾਨ
سلامت رہو، آباد شاد رہو، جشن مرتضی خوشی دیتا ہے، جشن مرتضی خوشی دیتا ہے، فلک زمین بیر بر علی دہے، خدا دے گئے تم، خدا دے گئے تئیں، خدا دے گئے کعبے تو مسجد تک، خدا دے گئے تئیں، خدا دے گئے خدا دے گھر تئیں، بلندی آئے تے سفر علی دہے، کیا بات ہے، بسم اللہ، سلامت رہو سلامت رہو، گھر علی دا سفر علی دا، سفر علی دا بہرو بر علی دا، ہن جناب چند کیفیتن ان دے جڑے جڑے شامل ہو سکتے ہو، پہلی کیفیت، بعض دفعہ بندیاں دے مقاصد وچ ہور ہوندے اور فرنٹ تے وہ گل اگ ہور رکھ لیندے، منافقت دی یہ بھی ایک قسم ہے کہ مقاصد نیگیٹو ہوندے، مثلا ایک بندہ سونے کپڑے پا کے تے بڑی مشبہ شکل بنا کے تے مسجد والے پاسے جا رہے ہیں، ہن گھاری جگہ اچھی ہے، وہ دی کیفیت بھی اچھی ہے، وہ دی نیت ہے بھائی ویکساں بھائی جڑی سب تو چنگی جتی ہو سی نا، ہوں فرنٹ اس رکھا ہے بھائی میں بڑا نمازی ہوں، فرنٹ تے نمازی ہے، وچوں نیت چنگی نہیں سارا عمل ختم ہو گیا، لو جناب اے مکرو جڑے راندے ہی اللہ دے گھر دے کول پئے ہیں، اساں تاں تازے تازے، اساں تاں تازے تازے انہوں دے رنگ ویکھ آئے ہیں، عجیب و غریب معاشرہ ہے، عجیب و غریب عقیدے انہوں دے، عجیب و غریب انسانیت انہوں دی ہے، لو جناب میں آدم کرو تو جتنی ٹرائی کر تے اپنی طرفوں، تے اپنی طرفوں دنیا نو اے باور کرایا، اے شو کیتا جو کعبے دی دیوار دی میں سجاوٹ کر رہا، میں ریپیئر کر رہا، لیکن ملنگ پاگل نہیں، ملنگ بھاوے جتنے بھی سادے بدائر ہون، ملنگ بڑے پریق ہوندے، سانو پچھلی گل دا پتہ لگ گیا اے میں برملا ابو جہل تو مر پئی، چونکہ ہر گل تیرے دیر چے تے جڑی دیوار دی سجاوٹ دی ہار گندے، میں پیا دا میں آدا برملا میں کو لگدا اے یا تے کو اج تائی وی در علی نہ ہے، ڈر لگتا ہے، ڈر لگتا ہے، مہربانی سے اس تو بدنی شیر، ڈر لیتا بہرو بھر لیتا سفر لیتا، ہوں جناب مزید تینوں ایک منظر میں پیش کر دینا، ایک مثلا ایک کعبے دا یہ حدو دربہ ہے نا، اتھوں
तवाफ शुरू होंदा है हजरत अस्वद वाली चोट तो काबे की हर चोट दे बखरे बखरे ना है दो ना ज्यादा हर किसी को पता है मैनू भी उदो याद है इत्थे हजरत अस्वद की चोट पाकिस्तान च टुरदा है लखा रुपए का खर्चा भी करदा है ज़ेहन च रख के वेंदा है जो अल्लाह के घर की ज़ियारत करा इत्थों शुरू करदा है तवाफ हजरत अस्वद वाली चोट तो इवें चक्कर कटेंदे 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 जरा रुकने जमानी ते आंदा है ना रुकने जमानी ते बैठदा है उत्थे थोड़ी जी चादर भी उठी हुई आउंदी है ते कुछ मलंगता है बंदे आउंदे ने जड़े बड़े उस जाल चमड़ी चमड़े पे आउंदे ने चुमेंदे पे आउंदे ने ते बड़े खुश खुश होके सलामियां पहने आउंदे ने ये मुकरू जरा हजरत अस्वद कोलो तो खैर नाल टुरदे टुरदे रुकने जमानी ते आंदा है ये कदम रुकते हैं उस जगह वेखदा है लो जनाब उस जगह वेखदा वेखदा है अगली गल मैं शेयर करनी है पिछली गल किया हूं रुकने जमानी तू दीवार पा दी है केवे दें केवे दें हे पिछली गल किया तू सुन ओ हाजिया जिया